یہ शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना है। इस महीने की बहुत सारी फजीलतें अहादीस नबवी में आई हैं। खास तौर पर 15वीं शब जिसे हम शबे बारात कहते हैं, इसकी खास फजीलत बयान की गई है। एक फजीलत यह भी है कि अल्लाह तबारक व तआला इस शब में, शबे बारात में आसमानी दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है, अपनी शान के मुताबिक, अपनी शान के लायक नुज़ूल फरमाता है और अपने बेशुमार बंदों की मग़फ़िरत फरमाता है। सुभान अल्लाह। लिहाजा इस खास तारीख का एहतमाम, इंतजाम अच्छे तौर पे हमें करना चाहिए। कसरत इबादत से, कसरत इस्तिग़फ़ार से, कसरत तौबा से इस रात को हमें गुजारना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा इबादत करें, तौबा करें, रब की बारगाह में रोएं, गिड़गिड़ाएं और अल्लाह के हुजूर सजदा करके अपने रब को राजी कर लें। शबे बारात में बहुत सी नवाफिल भी जिक्र की गई हैं पढ़ने के लिए, लेकिन याद रखें जिनके जिम्मे कज़ा नमाजें होती हैं वो कज़ा नमाजों को छोड़ करके अगर नवाफिल पढ़ते हैं तो उनका नवाफिल पढ़ना बेसूद होगा, इसलिए कि कज़ा नमाजों को अदा करना यह ज्यादा जरूरी है नवाफिल पढ़ने से। लिहाजा मैं इसीलिए आज आपके सामने कज़ा नमाजों का आसान तरीका बताने जा रहा हूं, क्योंकि आप इन नवाफिल की जगह पर अगर कज़ा नमाज पढ़ेंगे तो अपने रब की रहमत से ये उम्मीद रखें कि वो कज़ा नमाजों को भी कबूल फरमाएगा और जिन नमाजों की जगह पर आप इसे पढ़ रहे हैं अल्लाह उन नवाफिल का सवाब भी अता फरमाएगा अपने फजलो करम से, अपनी रहमत से इंशाअल्लाह तबारक व तआला। लिहाजा आला हजरत इमाम इश्क मोहब्बत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फतावा रज़विया शरीफ में कज़ा नमाजों की अदायगी के लिए एक आसान तरीका लिखा है, एक आसान तरीका इरशाद फरमाया है। वो आसान तरीका क्या है? तो ज्यादा अगर आपकी कज़ा नमाजें हैं तो आप इस तरीके से, ये 4 तखफीफें हैं, उस तरकीब के साथ आप अपनी कज़ा नमाजों को अदा कर सकते हैं। तखफीफ क्या है? तो पहली तखफीफ ये है कि हम और आप जो रुकू में जाते हैं और सजदे में जाते हैं तो सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल आला, ये 3 मर्तबा पढ़ते हैं कम से कम, या 5 या 7 मर्तबा। लेकिन आला हज़रत इरशाद फरमाते हैं फतावा रज़विया शरीफ में कि अगर आप कज़ा नमाज अदा कर रहे हैं और वो ज्यादा है तो आप इस तखफीफ से फायदा उठा सकते हैं कि आप 3 मर्तबा की जगह सिर्फ 1 मर्तबा सुब्हान रब्बियल अज़ीम इत्मीनान के साथ कहें और सुब्हान रब्बियल आला इत्मीनान के साथ 1 मर्तबा कहें। बोले सुब्हान अल्लाह। ये पहली तखफीफ हो गई, यानी 3 मर्तबा की जगह 1 मर्तबा कहें। लेकिन याद रखें जब आप सुब्हान रब्बियल अज़ीम का मीम खत्म कर लें तब समी अल्लाहु लिमन हमीदा का सीन शुरू करें, यानी इत्मीनान के साथ तस्बीह आप पढ़े 1 मर्तबा। कज़ा नमाज की अदायगी में पहली तखफीफ ये हो गई। दूसरी तखफीफ ये है कि आप 4 रिकात वाली नमाज पढ़ते हो, जैसे ज़ोहर की क़ज़ा पढ़ रहे हैं तो आप पहली रिकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह मिलाते हो, दूसरी में सूरह फातिहा के बाद सूरह मिलाते हो, लेकिन तीसरी और चौथी में आप सूरह फातिहा पढ़ते हैं। आला हज़रत इमाम इश्क मोहब्बत फतावा रज़विया शरीफ में लिखते हैं कि आप तीसरी और चौथी रिकात में आप सूरह फातिहा की जगह पर सिर्फ सुब्हान अल्लाह बोले और रुकू में चले जाएं, सिर्फ सुब्हान अल्लाह बोल करके रुकू में चले जाएं। ये दूसरी तखफीफ हो गई। तीसरी तखफीफ इरशाद फरमाते हैं कि जैसे हम जब कायदा अखीरा में बैठते हैं तशहुद के बाद यानी तहियात के बाद हम दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं और दुआए मासूरा पढ़ते हैं, उसके बाद सलाम फेरते हैं। इमाम इश्क मोहब्बत ने यह तखफीफ लिखी है कि जब आप कायदा अखीरा में बैठें और
اور آپ تشہد کے بعد درود ابراہیمی کی جگہ پر دعائے معصورہ کی جگہ پر آپ صرف ایک مرتبہ اللہم صلی علی محمد و آلہ پڑھیں اور سلام پھیر لیں. سبحان اللہ. یہ تیسری تخفیف ہو گئی. درود ابراہیمی کی جگہ پر دعائے معصورہ کی جگہ پر صرف ایک مرتبہ اللہم صلی علی محمد و آلہ کہہ کر کے سلام پھیر دیں. چوتھی تخفیف یہ ہے کہ آپ جو وتر نماز ادا کرتے ہیں تو وتر نماز کو اسی طرح ادا کریں جیسے آپ پہلے سے ادا کرتے آ رہے ہیں. جیسے پہلی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سورہ، دوسری میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سورہ، تیسری میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سورہ. لیکن آپ سورہ تیسری میں پڑھنے کے بعد کانوں تک ہاتھ کو لے جا کر کے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھتے ہو اور اس کے بعد آپ دعائے قنوت پڑھتے ہیں. امام عشق و محبت رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوتھی تخفیف ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ دعائے قنوت کی جگہ پر صرف رب اغفر لی کہیں اور رکوع میں چلے جائیں. سبحان اللہ. یاد رکھیے گا دعائے قنوت کی جگہ پہ رب اغفر لی کہیں، یہ چوتھی تخفیف ہے. آپ کی قضا نمازیں انشاءاللہ تبارک و تعالی ادا ہوتی چلی جائیں گی. یہ آسان طریقہ بتا دیا گیا ہے. لیکن بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ مولانا صاحب یہ بتائیے کہ ہم جو قضا نماز پڑھیں گے تو اس کی نیت کیا ہوگی؟ ہمیں اس کی نیت نہیں معلوم. تو لہذا میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں یہ بہت مشکل نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ دل میں پختہ ارادہ رکھیں کہ میں فلاں وقت کی نماز قضا کو ادا کر رہا ہوں، یعنی قضا نماز پوری کر رہا ہوں. یہ دل میں پختہ ارادہ رکھیں. اور زبان سے آپ کیسے نیت کریں گے؟ سنیے، توجہ کیجیے، ادھر سننا ہے نا. آپ زبان سے نیت کیسے کریں گے؟ تو زبان سے یوں نیت کریں گے. مانیے کہ آپ فجر کی قضا پڑھ رہے ہیں تو اس طرح نیت کریں گے کہ نیت کی میں نے نماز فجر کی سب سے پہلی قضا یا سب میں پہلی قضا واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر. ظہر کا وقت آپ ظہر کی قضا پڑھنے جا رہے ہیں، نیت کی میں نے نماز ظہر کی سب میں پہلی قضا واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر. آپ ہر مرتبہ یہی کہیں گے سب میں پہلی قضا، سب میں پہلی قضا یا سب سے پہلی قضا. جب آپ ایسے بولیں گے تو سلسلہ وار طریقے سے، یعنی آپ کی قضا پہلے والی ادا ہو گئی، سد گئی، پوری ہو گئی. اب جو بچی اس میں جو پہلی ہے وہ پوری ہوگی، اس کے بعد جو بچی اس میں جو پہلی ہے وہ پوری ہوگی. لہذا یہ طریقہ ہے قضا نمازوں کی نیت کا. اب آپ کو ایک بات اور بتاتا چلوں، ایک مسئلہ کہ آپ کی نمازیں قضا کتنی ہوتی ہیں. تو دن بھر میں آپ کی 20 رکعات نمازیں قضا ہوتی ہیں. کتنی قضا ہوتی ہیں؟ 20. 2 رکعت فجر کی، 4 ظہر کی فرض، عصر کی 4 فرض، مغرب کی 3 فرض، عشاء کی 4 فرض اور 3 وتر. یہ ٹوٹل 20 رکعات ہوتی ہیں. لہذا کوئی آدمی کی اگر نماز ایک دن کی مس ہے تو اس پر 20 رکعات قضا نمازیں ہوتی ہیں. لہذا آپ نوافل کی جگہ پر قضا نمازیں پڑھیں، کیونکہ قضا اگر سر پر ہے تو نوافل بے سود ہوگا، وہ قابل قبول نہیں ہوگا. بزرگوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، یاد رکھیں. اور ایک بات اور، شب برات کے حوالے سے بہت ساری باتیں آپ کو چاہوں تو پیش کر سکوں لیکن وقت میں گنجائش نہیں ہے. لیکن ایک بات آپ کو بتاتا ہوں. حضرت مفسر شہیر حضور حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان رحمت اللہ تعالی علیہ مشکات المصابیح میں لکھتے ہیں کہ شب برات میں آپ بیری کے 7 پتے لیں، بیر کے 7 پتے لیں اور اس کو پانی میں ابالیں، یعنی اسے جوش دیں، پانی میں گرم کریں، پتے کو ڈال کر کے پانی گرم کریں اور اس پانی سے آپ رات کو غسل کر لیں. سبحان اللہ. جب آپ اس پانی سے غسل کریں گے، حضرت مفتی احمد یار خان رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جو بیری کے پتے کو جوش دے کر کے اس پانی سے غسل کرے گا، لہذا وہ پورے سال جادو و سحر کے اثر سے محفوظ رہ جائے گا. سبحان اللہ. پڑھیے درود پاک اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد مبارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بات سمجھ میں آ گئی؟ قضا